سے پوچھے گا. کوسچن نمبر فور کے بعد کوسچن نمبر فائیو پہ دیکھتے ہیں. کوسچن نمبر فائیو میں کہتا ہے بزنس پرووائڈ دا فالوئنگ انفارمیشن. کیا کیا دیا بھائی؟ اوپننگ انوینٹری ہے, کلوزنگ انوینٹری ہے, انوینٹری ٹرن اوور گیون ہے, اور آپ کو نکالنی ہے پرچیزز. یار پرچیزز نارملی کیسے نکلتی ہے پہلے تو بتائیں. ایک فارمیٹ ہے کاسٹ آف سیل نکالنے کا, اور وہ کیا ہے؟ اوپننگ. اس میں ایڈ کرتے ہیں پرچیزز. یاد ہے جی آپ, اوپننگ ایڈ پرچیز لیس کلوزنگ انوینٹری. تو آنسر کیا آ جاتا ہے بھائی؟ آنسر آتا ہے کاسٹ آف سیلز. آپ مجھے بتائیں کیا چیز یہاں پہ آلریڈی آپ کے پاس گیون ہے. اوپننگ گیون ہے آپ کے پاس کتنی؟ 6800. اور بھائی پرچیزز آپ کے پاس گیون نہیں ہے, وہ آپ کو کیلکولیٹ کرنی. اور انوینٹری اور کلوزنگ انوینٹری بھی گیون ہے کتنی؟ 6000. یہ کلوزنگ بھی گیون ہے 6000. اب ہمیں نکالنی ہے پرچیزز. یار اگر کسی طریقے سے پرچیز ہمیں پتا ہوتی تو ہم کاسٹ آف سیل نکال سکتے تھے, اور اگر کاسٹ آف سیل پتہ لگ جائے تو ہم کیا نکال سکتے ہیں؟ پرچیز. کاسٹ آف سیل ہم یہاں کیلکولیٹ کر سکتے ہیں. کیسے؟ یار ایک فارمولا آپ نے پڑھا ہے ریٹ آف انوینٹری ٹرن اوور پچھلے کوشچنز میں. انوینٹری ٹرن اوور کا کیا فارمولا ہوتا ہے بھائی؟ انوینٹری ٹرن اوور کا فارمولا ہوتا ہے انوینٹری ٹرن اوور از اکول ٹو کاسٹ آف سیلز اپون ایوریج انوینٹری. کیا فارمولا ہے بھائی؟ کاسٹ آف سیلز اپون ایوریج انوینٹری. مجھے بتائیں انوینٹری ٹرن اوور کیا آلریڈی دیا ہوا ہے کوشچن میں؟ انوینٹری ٹرن اوور دیا ہوا ہے 5 times. اور کیا چیز ہے بھائی؟ کاسٹ آف سیلز. اگر آپ دیکھو کاسٹ آف سیل تو ہمیں نکالنی ہے, ایوریج انوینٹری ہم نکال سکتے ہیں. کیسے؟ ایوریج انوینٹری کا فارمولا ہوتا ہے اوپننگ پلس کلوزنگ ڈیوائڈ بائی 2. اوپننگ کتنی ہے بھائی اس سوال میں؟ 6800. اور کلوزنگ کتنی ہے جی؟ 6000. دونوں کو ایڈ کر لیں اور ڈیوائڈ بائی کیا کر دیں؟ 2. تو اس کو آپ ایڈ کر لیں تو یہ آ جائے گی 6400 آ جائے گی. صحیح ہے نا؟ اور یہ جو 6400 ہے, اب مجھے ایکس فائنڈ کرنا ہے کاسٹ آف سیل. کیسے؟ اس کا جو آنسر آیا 6400, اس کو ملٹیپلائی کر دیں, کیونکہ ڈیوائڈ ہو رہا ہے ادھر جا کے کیا ہو جائے گا؟ ملٹیپلائی ہو جائے گا اپوزٹ سائڈ پہ. تو 6400 ملٹیپلائی بائی 5 تو آ رہا ہے کاسٹ آف سیل 32. کاسٹ آف سیل کیا آ رہا ہے؟ 32. لیکن سوال میں ہم سے کاسٹ آف سیل نہیں مانگا تھا, ہم سے مانگا ہوا تھا پرچیزز. کیسا آئے گا بھائی پرچیز؟ اب کاسٹ آف سیل سے چلیں گے, جو کلوزنگ انوینٹری مائنس ہوتی ہے اس کو کیا کر دیں؟ پلس. اور جو اوپننگ انوینٹری پلس ہوتی ہے اس کو کیا کر دیں؟ مائنس. تو 32000 میں 6000 ایڈ کر دیں اور 6800 کیا کر دیں؟ مائنس کر دیں. تو آنسر کتنا بنا بھائی؟ آنسر بنا 31200. 31200 ہمارا رائٹ آنسر آ رہا ہے بی. اگر آپ دیکھو میرے بھائی, یہ آپ چیک بھی کر سکتے ہیں صحیح نکالا ہے غلط. میتھس ہے سمپل. اوپننگ میں پرچیزز پلس کرو, کتنا آ جائے گا؟ 6800 پلس 31200 یہ آ گیا 38000. اس میں سے کلوزنگ مائنس کر دیں 6000, تو یہی آنسر آنا چاہیے کاسٹ آف سیل. صحیح جی.